سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں آج اہم مقدمات کی سماعت ہوگی۔ میڈیکل کالجوں میں فیسوں، ماحولیاتی آلودگی، ڈبا پیک دودھ کی فروخت اور ہربنس پورہ میں پارک کی جگہ گریڈ اسٹیشن کی تعمیر کے کیس زیر سماعت آئیں گے۔ روشنیوں کے شہر میں اتوار کو ہوگا تہوار، بڑے شہر میں ہوگا بڑا مقابلہ، صرف ایک روز باقی، جوش و خروش عروج پر ہر سڑک پر۔ کرکٹ کے شہزادوں کی تصویریں آویزاں، شہری اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی کا ٹکراؤ دیکھنے کو بیٹھا۔ پیپلز پارٹی نے بنوں میں میدان لگا لیا، جیالوں کی پارٹی سیاسی طاقت کا مظاہرہ کرے گی، تیاریاں جاری، بلاول بھٹو خطاب کریں گے۔ کپتان کے بلین ٹری منصوبے کو چور پڑ گئے، شاملاتی میں ٹمبر مافیا بلین ٹری منصوبے کے درخت کاٹنے لگا، علاقے میں سفیدے کے سینکڑوں درخت لگائے گئے۔ راولپنڈی میں لڑکی سے زیادتی اور تشدد میڈیکل رپورٹ میں ثابت، پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ شجاع آباد کے 5 سالہ فیضان کا قاتل 8 دن بعد بھی نہ پکڑا جا سکا۔ دادے دہشت گردی عدالت میں اشتہار انگیز تقاریر کیس کی سماعت، فاروق ستار، کمر منصور، شاہد پاشا اور دیگر ملزم پیش ہوئے۔ پروفیسر حسن ظفر کے قتل کی رپورٹ عدالت میں پیش، سماعت 21 اپریل تک ملتوی۔ آج پیپر نہیں ہوگا، لاہور میں امتحانی سینٹر کے باہر جعلی نوٹس آویزاں کر دیا گیا، نمی جماعت کے کئی طلباء نوٹس دیکھ کر لوٹ گئے، طلباء کو واپس بلانے سے پیپر میں تاخیر، کنٹرولر امتحانات بولے جعلی نوٹس کسی کی شرارت تھی۔ اور لاہور میں حضرت معذور آل حسین رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات شروع، کچھ دیر بعد چادر پوشی کی جائے گی، صوبائی وزیر زین قادری خصوصی شرکت کریں گے، سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔